السلام علیکم، میرا نام ہے حاجہ۔ میں آج دال چاول کا سفر پڑھنے والی ہوں۔ چلیے شروعات کرتے ہیں۔ ہم تیچی میں بکھرے سے پڑے تھے۔ پڑوس کے تیچی میں چنے کی دال بھی ادھر ادھر ڈول رہی تھی۔ جبران کی امی ہمیں دھیمی آنچ پر رکھ کر کسی سہیلی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ جبران اچھلتا کودتا باورچی خانے میں آیا۔ ہم ابھی اچھی طرح گلے بھی نہیں تھے کہ اس نے ہمیں اپنی پلیٹ میں نکالا، اوپر سے دال ڈالی اور کرسی پر بیٹھ کر کھانے لگا۔ ہم جبران کے منہ میں گول گول گھوم رہے تھے۔ دانتوں نے چاہا کہ ہمیں تھوڑا چبا لیں۔ زبان نے اطمینان سے مذاق چکھنا چاہا، مگر جبران کے پاس اتنی فرصت کہاں تھی۔ ہمیں جلدی سے نگل لیا۔ ہم پھسل کر ایک لمبی سی اندھیری سرنگ میں آ گئے۔ ہم کہاں ہیں؟ دال سے ہم نے پوچھا۔ یہ تو مجھے بھی نہیں معلوم، ذرا زبر کلوت دال نے جواب دیا۔ ہم نیچے کی طرف اترتے گئے، یہاں تک کہ ایک ایسی جگہ آ گئے جہاں ہر طرف دیواریں سی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم دیواروں کے اندر قید ہو گئے ہیں۔ ہم پھر ہر طرف سے چھینٹے پڑ رہے تھے۔ دیواریں کبھی پھول جاتی، کبھی پچک جاتی۔ پھولنے اور پچکنے کی ساتھ عجیب عجیب آوازیں آ رہی تھی۔ سب چیزیں ایسی پس رہی تھی جیسے جبران کی امی کی مشین میں لہسن ادرک پیستے ہیں۔ کیا ہم بھی ان چیزوں کے ساتھ پس جائیں گے؟ دھکے کھاتے ہوئے ہم نے دال سے پوچھا۔ مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ دیواریں ہمارا کچھ بگاڑ سکیں گی۔ ہاں، گلے ہوتے تو اور بات ہوتی۔ یہاں سے ایک گلی نیچے کی طرف جا رہی تھی۔ دال نے کچھ دیر بعد کہا، چلو اس گلی میں چلتے ہیں۔ دیکھو، یہاں طرح طرح کے ارک نکل رہے ہیں اور کھانا بھی دیواروں میں جذب ہو رہا ہے۔ ہم نے حیرت سے کہا، یہی کھانا تو جسم کو طاقتور بناتا ہے، دال نے سمجھایا۔ کیا ہم بھی جبران کو طاقتور بنا دیں گے؟ ہم نے خوش ہو کر پوچھا۔ مجھے تو نہیں لگتا کہ ہم کسی کام کے ہیں، دال نے بیزار ہو کر کہا۔ تھوڑا اور گل گئے ہوتے تو کتنی اچھی بات ہوتی۔ گھومتے گھامتے ہم ایک بڑے سے تھیلے میں آ کر بند ہو گئے۔ یہ کیا جگہ ہے؟ ہم نے پھر پوچھا۔ بس اب صبح تک یہی بیٹھے رہو، دال نے ہمیں ڈانٹ کر چپ کرا دیا۔ باہر سے خیام اور مریم کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ اسے کھیلنے کے لیے بلا رہے تھے، مگر جبران کر ان سے کہہ رہا تھا، کھیلنے آؤں کیسے؟ پیٹ میں بہت درد ہے۔ ہم نے اس کہانی سے سیکھا، کبھی بھی ہمیں کچا کھانا نہیں کھانا چاہیے، ورنہ جبران کی طرح ہمارے بھی پیٹ میں بہت درد ہوگا۔ بائے۔